لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج آپ کے سامنے ایک ایسی عورت کا واقعہ میں ڈسکس کروں گا جس کو حضرت عبداللہ ابن مبارک نے بیان کیا ہے، اور کتاب کا نام ہے المستطرف، جس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 87 پر یہ حکایت آتی ہے. یہ ایک ایسی عظیم و شان عورت تھی کہ جس کی ذہانت اور ذکاوت کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. یہ عورت قرآن میں بات کرتی تھی اور قرآن کے علاوہ بات نہیں کرتی تھی. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے گھر کے حج کے لیے نکلا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبر انور کی زیارت کا بھی ارادہ تھا، تو میں کسی راستے میں تھا اور سواد مقام میں راستے پر پہنچا تو وہاں ایک بڑھیا تھی، اون کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور اون ہی کی اوڑھنی لیے ہوئی تھی. تو میں نے اس سے کہا السلام علیکی ورحمت اللہ وبرکاتہ، تو اس نے جواب دیا سلام قولا من رب الرحیم. یہ سورہ یاسین کی آیت ہے کہ سلام پروردگار مہربان کی طرف سے کہا جائے گا. میں نے پوچھا اللہ تجھ پر رحم کرے، اس جگہ کیا کر رہی ہے؟ تو جواب دینے لگی کہ من یضلل اللہ فلا ہادی لہ ویذرہم فی طغیانہم یعمہون، کہ جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی راہ دکھانے والا نہیں، اور اللہ ان کو چھوڑ دیتا ہے ان کی سرکشی میں کہ وہ سرگرداں پھرتے رہتے ہیں. یہ سورہ آراف کی آیت ہے. تو میں سمجھ گیا کہ یہ راستہ گم کر بیٹھی ہے. تو میں نے کہا اچھا تیرا جانے کا کدھر کا ارادہ ہے؟ تو جواب دینے لگی سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع العليم. پاک ہے اس رب کی ذات جو اپنے بندے کو لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، جس کے گرد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں، لے گیا تاکہ ہم اسے اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں، بے شک وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. تو مجھے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ وہ بیت المقدس جانے کا ارادہ رکھتی ہے. بہرحال میں نے اس سے کئی باتیں کی اور ہر بات کا جواب وہ صرف قرآن سے دیتی. تو ابھی بھی سورۃ الاسراء کی آیت سنائی، بعد میں بھی سورتوں کی آیتیں سناتی رہی. تو پھر میں نے آخر پوچھ ہی لیا کہ تو اس طرح کیوں بات کرتی ہے جیسے میں کر رہا ہوں، ایسے بات کیوں نہیں کرتی؟ تو جواب دینے لگی کہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. یہ سورہ قاف کی آیت ہے کہ کوئی بات اس کی زبان پر نہیں آتی مگر ایک نگہبان اس کے پاس تیار رہتا ہے. یعنی کہ جب بھی تم کوئی جملہ اپنی زبان سے نکالتے ہو تو اللہ کے ملائکہ ہیں، وہ ان جملوں کو لکھ لیتے ہیں. اچھے جملے ہوں گے تو بھی لکھ لیں گے، خراب ہوں گے تو بھی لکھ لیں گے. تو بھئی میں تو احتیاط کرتی ہوں کہ میں پڑھتی ہوں تو صرف قرآن ہی پڑھتی ہوں تاکہ جو لکھا جائے وہ قرآن ہی لکھا جائے. تو پھر میں نے پوچھا اچھا لوگوں میں سے تو کون ہے؟ تو اس نے جواب دیا وَلَا تَقِفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. اور اے بندے جس کا تجھ کو علم نہیں ہے اور اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے تو اس کے پیچھے نہ پڑ، کہ کان اور آنکھ اور دل اب یہ سارے اعضاء جو ہیں تیرے سب کے سب سے باس پرس ہوگی. تو میں نے کہا بھئی مجھ سے خطا ہوگی، لہٰذا آپ مجھے معاف فرمائیں. تو کہنے لگی لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین. یہ سورہ یوسف کی آیت ہے کہ کہنے لگی آج کے دن تم پر کچھ عتاب نہیں ہے، خدا تم کو معاف کرے اور وہ بہت رحم کرنے والا ہے. پھر میں نے کہا اچھا کیا تجھے ضرورت ہے میں تجھ کو اپنی اونٹنی اس پہ سوار کر دوں پھر تجھے تیرے قافلے تک پہنچا دوں؟ تو جواب میں سورہ بقرہ کی آیت پڑھ دی الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی واتقون یا اولی الالباب. کہ حج کے مہینے معین ہیں جو معلوم ہیں، تو جو شخص ان مہینوں میں حج کی نیت کر لے تو حج کے دنوں میں نہ عورتوں سے اختلاط کرے اور نہ کوئی برا کام کرے اور نہ کسی سے جھگڑے، اور جو نیک کام تم کرو گے وہ خدا کو معلوم ہو جائے گا، اور زاد راہ یعنی راستے کا خرچ پانی ساتھ لے جاؤ، کیونکہ بہتر فائدہ زاد راہ کا پرہیزگاری ہے
اور اے اہل عقل مجھ سے ڈرتے رہو۔ تو میں نے پھر اپنی اونٹنی بٹھا دی تاکہ وہ سوار ہو جائے، تو اس نے کہا قل للمؤمنین یغض من ابصارهم ویحفظ فروجهم ذلك ازکى لهم ان اللہ خبیر بما یصنعون، کہ مومنین کو کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہیں پست رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ رکھنے والی چیز ہے، بے شک اللہ خبر رکھنے والا جو کچھ بھی وہ کرتے ہیں۔ تو اب یہ سورہ نور کی اس نے آیت پڑھی تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہی ہے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑے محدث ہیں، اور اتنے بڑے محدث ہیں کہ ان کو امیر المؤمنین فی الحدیث کا خطاب دیا ہے علماء حدیث نے، اتنے بڑا آدمی ہیں۔ تو کہنے لگے کہ میں سمجھ گیا کیا کہنا چاہ رہی، اپنی نگاہیں میں نے پست کر لیں اور میں ایک طرف کو کھڑا ہو گیا اور اس سے پیٹ کر لی اور کہا کہ بھائی آپ سوار ہو جائیں۔ اچھا، لیکن ہوا یہ کہ جب وہ سوار ہونے لگی تو اونٹنی بدک گئی اور اس کے کپڑے پھٹ گئے، تو کہنے لگی وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، یہ سورہ شورا کی آیت پڑھ دی کہ اور جو بھی تم کو مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے اور اللہ تو بہت سی لغزشیں معاف کر دیتا ہے۔ میں نے کہا صبر کرو میں اس کی ٹانگیں باندھ دوں، تو کہنے لگی ففہمناها سلیمان وکلن آتینا حکما وعلما وسخرنا مع داود الجبال یسبحنا والطیر وکنا فاعلین، کہ سورہ انبیاء کی آیت پڑھ دی تو ہم نے فیصلہ کرنے کا طریقہ سلیمان کو سمجھا دیا، اور ہم نے دونوں کو حکم یعنی حکمت و نبوت دی اور علم بھی بخشا، اور ہم نے پہاڑوں کو داؤد کا تابع کر دیا تھا، ان کے ساتھ تسبیح کرتے تھے اور جانوروں کو بھی تابع کر دیا تھا، اور ہم ہی ایسا کرنے والے تھے۔ تو کہتے ہیں پھر میں نے اونٹنی کے پاؤں باندھے اور ان سے کہا کہ آپ سوار ہو جائیں۔ بہرحال وہ سوار ہو گئی۔ لمبا چوڑا قصہ ہے، پھر ہم چلتے رہے، چلتے چلتے اس قافلے تک پہنچ گئے جہاں پر جو ہے ان کو جانا تھا۔ تو میں نے جان لیا کہ قافلے میں اس کے لڑکے وغیرہ ہوں گے، اس لیے قافلے کے ساتھ جا کے مل جانا چاہتی ہے، کیونکہ وہ قافلے سے بچھڑ گئی تھی۔ تو میں نے پوچھا کہ بھئی تیرے جو لڑکے ہیں ان کی علامتیں ہیں، پہچانوں گا کیسے؟ تو اب سورہ نحل کی آیت پڑھ دی وَعَلَامَاتٍ وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، اور راستوں میں نشانات بنا دیے گئے ہیں اور لوگ ستاروں سے بھی راستے معلوم کرتے ہیں۔ تو مجھے پتہ چل گیا کہ وہ قافلے کو راستہ بتانے والے آگے آگے ہیں۔ پھر آگے کی طرف میں پہنچ گیا اور شروع کے خیموں میں پوچھنا شروع کیا ان میں سے تیرے کون سے ہیں۔ اب اس نے قرآن کی کئی آیتیں پڑھی اور ہر آیت میں اس کے ایک بیٹے کا نام تھا، کہنے لگی وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا يَا يَحْيَى خُذِ الْكِتَابَ بِقُوَّةٍ، تو میں سمجھ گیا کہ جب اس نے قرآن کی آیت پڑھی نا اور ابراہیم کو اللہ نے اپنا دوست بنا لیا اور موسیٰ سے اللہ نے باتیں کیں اور یحییٰ کتاب کو مضبوطی سے پکڑ، تو میں سمجھ گیا اس کے تین لڑکے ہیں، ایک کا نام ابراہیم ہے، ایک کا موسیٰ ہے اور ایک کا یحییٰ ہے۔ تو میں نے آواز دی کہ اے ابراہیم، اے موسیٰ، اے یحییٰ۔ تو کہتے ہیں کہ اندر سے خوبصورت جوان نکلے گویا چاند۔ تو جب ان کے ساتھ بیٹھنا ہوا تو بڑھیا نے کہا وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَالُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قَالُوا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثْتُمْ فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا۔ تو یہ سورہ کہف کی آیت پڑھ دی اور اسی طرح ہم نے ان کو اٹھایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے دریافت کریں۔ ایک کہنے والے نے کہا تم یہاں کتنا عرصہ رہے؟ انہوں نے کہا جتنی مدت تم رہے ہو، تمہارا پروردگار اس کو خوب جانتا ہے، تو اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر بھیجو، وہ دیکھے کہ کوئی نفیس کھانا کون سا ہے تو اس میں سے کھانا لے آنا اور آہستہ آہستہ آ جائے اور تمہارا حال کسی کو پتہ نہ ہو۔ یعنی ایک طرف تو اس نے اپنے لڑکوں کو اشارہ کر دیا کہ دیکھو اس چکر میں نہ پڑو کہ اب کتنے دن ادھر رہے، کتنے دن ادھر رہے، کیسا رہا سفر، کیا رہا، یہ بیکار کی بات ہے، یہ کھانے کا انتظام کرو۔ بیسکلی اس نے یہ کہا کھانے کا انتظام کرو۔ تو پھر ان لڑکوں میں سے ایک اٹھا اور کھانا خرید کر لایا۔ پھر انہوں نے، حضرت عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں، انہوں نے میرے آگے وہ کھانا رکھ دیا تو بڑھیا اب کہنے لگی، اب سورہ حاقہ کی آیت سنانے لگی قُلُوا وَشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ
کھاؤ اور پیو خوشی سے، بس اب اس کے جو تم نے گزارے ہوئے دن میں کیا ہے۔ تو پھر میں نے کہا کہ بھائی دیکھو، میں تو اس وقت تک تمہارے کھانے کو ہاتھ نہ لگاؤں گا، لڑکوں تم مجھے بتاؤ یہ تمہاری ماں کا کیا حال ہے، اس طرح کیوں کرتی ہے؟ سارا راستہ میں جب کوئی بات کروں قرآن سنائے، میں جب کوئی بات کروں قرآن سنائے، یہاں آتی ہے تو ہر بات پہ تمہیں بھی قرآن سناتی ہے۔ میں کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو کہنے لگے حضرت اور کوئی بات نہیں، 40 سال سے ہماری ماں کا یہی معمول ہے کہ قرآن کے علاوہ اور کچھ نہیں بولتی، اس کو یہ خوف ہے کہ کہیں اس کی زبان سے لغزش نہ ہو جائے اور کوئی ایسی بات اس کی زبان سے نہ نکل جائے جس پر رحمان کی ناراضگی ہو اور اللہ تعالیٰ اس پر گرفت کریں، اور اللہ تو جو چاہے کرتے ہیں۔ تو اسی لیے اس نے یہ طرز اپنایا ہے کہ اب یہ ہر بات قرآن سے ہی کرتی ہے اور اس کی زبان سے قرآن کے علاوہ اور کچھ نہیں نکلتا۔ تو حضرت عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں پھر میری زبان سے بے اختیار یہ نکل گیا، سورہ جمعہ کی آیت ہے کہ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، یہ اللہ کا فضل ہے، جس کو چاہے عطا کرتا ہے اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ تو واللہ اعلم بالصواب، درود السلام نازل ہو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان کی آل پر اور ان کے تمام اصحاب پر۔ تو کتاب المستدرف کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 87 میں بہت تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ آتا ہے۔ تو بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے کہ اس کے اندر ایک ایسی پاک باز عورت کے بارے میں، ایک ایسی متقی عورت کے بارے میں ذکر ملتا ہے کہ جو ہر بات قرآن سے کرتی ہے اور قرآن کے سوا کوئی بات نہیں کرتی، اور اس کو اتنا عبور حاصل ہے قرآن پر کہ ہر چیز کا جواب وہ قرآن سے ہی دے پاتی ہے، اور ساری زندگی بھی گزاری اور 40 سال سے اس کا یہ معمول ہے، سبحان اللہ۔ تو اس کی زندگی کا ایک واقعہ ہمارے سامنے اس لیے آ گیا کہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کا اس عورت سے گزر ہوا، اگر نہ ہوتا تو ایک اتنا بڑا باب جو ہے وہ ہمارے سامنے علم کا نہ کھلتا کہ پروردگار اپنے کچھ بندوں کو اس طرح بھی چنتے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔